जमात इस्लामी के हाफिज नुमान अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक के बाद मरियम नवाज ने भी सीट छोड़ने का फैसला कर लिया है। ज़राए का ये दावा सामने आया है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा सदर मुमलिकत ने इमरान खान की सज़ाएं माफ़ करने से मुतल्लिक क्या पैगाम दिया है, इस पर बात करेंगे। फिर PTI के तमाम अरकान असम्बली जो उम्मीदवार जो थे, इनकी दरखास्तें अचानक लाहौर हाई कोर्ट से खारिज क्यों कर दी गई। 18 के करीब दरखास्तें अचानक खारिज कर दी गई। और फिर PTI और बड़ी जमात से इत्तेहाद नहीं करेगी। इमरान खान साहब का ये बड़ा पैगाम सामने आ गया है। इमरान खान साहब ने जो गुफ्तगू की है, उनकी गुफ्तगू भी मैं आपको इस वीलॉग में बताऊंगा, लेकिन मेरा मुखलसाना मशवरा ये है कि एक मरतबा फिर तहरीक इंसाफ बड़ी गलती करने जा रही है, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले सबसे अहम खबर, जमात इस्लामी के हाफिज नुमान साहब ने सीट छोड़ दी। इन्होंने कहा कि मैं इलेक्शन हार गया हूँ, PTI का उम्मीदवार मुझसे जीत गया है, इसलिए मैं ये सीट अपने पास नहीं रख सकता। फिर जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक साहब जो हैं, उन्होंने भी अपनी सीट छोड़ने का ऐलान किया, यानी कि जो अमीर की सीट थी वो छोड़ दी। ये अलग बात है कि 31 मार्च को वैसे ही उनका टेन्योर खत्म हो रहा था, लेकिन बहरहाल सीट उन्होंने छोड़ दी। अब मरियम नवाज साहिबा के हवाले से बड़ी इतलात सामने आ रही हैं कि मरियम नवाज साहिबा NA 119 से अपनी जीती हुई सीट छोड़ रही हैं। मरियम नवाज साहिबा ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि ये सीट छोड़ रही हैं और इनकी सीट पर यहाँ से हारने वाले उम्मीदवार ख्वाजा साद रफ़ीक जो हैं, उनको इलेक्शन में, ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा दिलवाया जाएगा और उनको जिता कर पार्लियामेंट में लाया जाएगा। मरियम नवाज साहिबा जो है वो NA 119 की नशिस्त छोड़ रही हैं। ये ज़रा दावा कर रहे हैं कि ये हतमी फैसला किया जा चुका है। दूसरी खबर पे आते हैं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब से तहरीक इंसाफ के एक वफ्द की मुलाकात होती है और उस मुलाकात में सदर मुमलिकत को मुख्तलिफ इलेक्शन के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उससे आगाह किया जाता है। और फिर ये भी बात की जाती है कि सदर मुमलिकत इमरान खान साहब की सज़ाएँ ख़त्म कर सकते हैं। तो सज़ाएँ बिल्कुल ख़त्म हो सकती हैं, आइन में ये गुंजाइश मौजूद है। और इससे पहले साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब ने, वो ज़रा दबंग किस्म के सदर थे, उन्होंने अपना इख्तियार इस्तेमाल किया था और कई लोगों की सज़ाएँ ख़त्म की थी। बल्कि उसमें कई लोगों ने बाद में गिला भी किया कि भाई कई इस रिलीफ के अंदर जो बड़े रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिमान हैं या मुजरिमान हैं, उनको भी रिलीफ मिला। लेकिन सदर मुमलिकत जो थे आसिफ अली ज़रदारी साहब, उन्होंने अपना इख्तियार आइनी इस्तेमाल किया। अब आ जाती है आरिफ अलवी साहब की। अब कानून आइन ये कहता है कि जब किसी भी शख्स को सज़ा सुनाई जाती है ट्रायल कोर्ट से, और उसकी सज़ा की सबसे पहली तो उसकी रेमेडी ये होती है कि उसके ऊपर वो एपेलेट कोर्ट में, जो हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच होता है, उसमें अपनी उस सज़ा को चैलेंज करता है, उस सज़ा के ख़िलाफ़ वो अपील दायर करता है और उस पर समाअत होती है। और अगर वो सज़ा बरकरार रखी जाए, अच्छा इसमें सज़ाए मौत 302 तक की सज़ा भी शामिल है। मेरे ख्याल में चंद सज़ाएँ जो दहशत गर्दी की कह लें, दफ़ात के तहत हैं या गद्दारी से मुतालिक हैं, उनमें शायद थोड़ा सा मुख्तलिफ है। लेकिन नॉर्मल सज़ाएँ सदर मुमलिकत के पास है, 302 तक की वो ख़त्म कर सकते हैं, माफ़ी दे सकते हैं। लेकिन उसका प्रोसीजर है, हाई कोर्ट से भी अपील खारिज हो जाती है तो फिर मामला सुप्रीम कोर्ट में चला जाता है। और अगर सुप्रीम कोर्ट भी ट्रायल कोर्ट का फैसला बरकरार रखे और सज़ा दे दे, इवन सज़ाए मौत की मैं बात कर रहा हूँ, सज़ा दे दे कि नहीं इसको सज़ा दे, तो फिर जो मुजरिम है वो तहरीरी तौर पर सदर मुमलिकत से रहम की अपील कर सकता है। और यहाँ पर सदर मुमलिकत का ये इख्तियार है कि वो उसकी रहम की अपील मंजूर करें या उसको रिजेक्ट करें। ये कत्ल के मुकदमात में तो नॉर्मली मुद्दई जो है उनकी फैमिली को एतमाद में लिया जाता है और उसके बाद ये कहते हैं। लेकिन बहरहाल सज़ा की माफ़ी का इख्तियार सदर मुमलिकत के पास है। और अब वो किस तरीके से है, उसका आइनी प्रोसीजर क्या है, वो मैंने आपको बता दिया कि एक ख़त लिखना पड़ता है सदर मुमलिकत को, जिसमें ये अपील की जाती है कि मेरी सज़ा माफ़ कर दी जाए। और अब इसमें एक और नुक्ता भी है कि अगर सज़ा माफ़ कर दी गई तो क्या जो नाअहली है वो बरकरार रहेगी या वो भी ख़त्म हो जाएगी। इस पर अलग एक, इसमें हम लंबी चौड़ी गुफ्तगू इस पर अलहदा कर सकते हैं।
اب تیسری خبر پہ آتے ہیں جی، بڑی اہم خبر ہے۔ تحریک انصاف کے تمام امیدوار، تقریباً 18 کے قریب امیدوار تھے جو جنہوں نے فارم 45 کا معاملہ چیلنج کیا تھا لاہور ہائی کورٹ میں، جسٹس علی باقر نجفی صاحب جو ہیں ٹریبونل، انہوں نے اس کے اوپر سماعت کی تھی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ ابتدا میں سلمان اکرم راجہ صاحب کو ریلیف بھی ملا تھا، حکم امتناعی مل گیا تھا کہ ان کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کیا جائے۔ اچھا، اس میں بڑے نام تھے، میاں محمد نواز شریف صاحب جو قائد ہیں مسلم لیگ نون کے، ان کا نام بھی تھا، ان کی جیت کو بھی چیلنج کیا گیا تھا، مریم نواز صاحبہ کی جیت کو بھی چیلنج کیا گیا تھا، اسی طرح شہباز شریف صاحب کی جیت کو بھی چیلنج کیا گیا تھا۔ بہت سے لوگ ہیں، خواجہ آصف صاحب کی جیت کو ریحانہ ڈار صاحبہ نے چیلنج کیا تھا۔ تمام جو اپیلیں ہیں اس پر کل دلائل کے بعد، ابتدائی دلائل کے بعد فیصلہ محفوظ کیا گیا، اور اینڈ میں یہ میرے ساتھ جڑے رہیں کیونکہ میں نے ابھی آپ کو بتانا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے کیا بیان آپ کو دیا ہے۔ بہرحال اینڈ میں عدالت نے محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے وہ 18 کی 18 درخواستیں خارج کر دی۔ خارج کیوں کی؟ کیونکہ قانون میں، آئین میں مزید تھوڑی سی پچھلے ٹینیور میں تبدیلی کی گئی تھی، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ جب ریٹرننگ آفیسر کا کوئی فیصلہ آئے گا، الیکشن کی عذرداری آئے گی، تو اس کو پہلے آپ الیکشن کمیشن میں چیلنج کریں گے۔ اب کہیں پہ آپ جو قانون کے مطابق جب آپ کو ایک جگہ پہ ریمیڈی مل رہی ہے اور اس کو آپ کو سکپ کر کے ڈائریکٹ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ نہیں جا سکتے، اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کی اپیلیں خارج ہو جاتی ہیں۔ اب اس کا یہ بالکل مطلب نہیں ہے جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ جو اب درخواستیں خارج ہو گئی ہیں، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کے پاس یہ لوگ جائیں گے، درخواست گزار الیکشن کمیشن سے استدعا کریں گے کہ جناب ہماری بات سنی جائے، ہمارے ساتھ فارم 45 کے تحت رزلٹ دیا جائے۔ اب وہاں پر فارم 45 کی ایک بحث ہوگی، اصلی کس کا، نقلی کس کا، اور الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا۔ اب الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد تمام لوگ دوبارہ ہائی کورٹ رجوع کر سکتے ہیں کہ جناب الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کیا ہے، ہمیں یہ فیصلہ سمجھ نہیں آیا یا ہمیں پسند نہیں آیا۔ لیکن اس میں ایک جو نقصان ہوا ہے تحریک انصاف کے لوگوں کو یا دوسری جماعتوں کو فائدہ ہوا ہے جن کے خلاف چیلنج کیے گئے تھے، کہ اب الیکشن کمیشن اگر اس کے اندر ڈیلے کرتا ہے، چلتا ہے، تو نوٹیفیکیشن تو انہوں نے جاری کرنا ہے، تو وہ نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا۔ اور اگر ایک دفعہ نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے تو میں نے ایز اے کورٹ رپورٹر بڑا دیکھا جی، یہ بڑے بڑے لمبے کئی سال جی ٹینیور بھی کمپلیٹ ہو جاتا ہے، پورا ٹینیور کمپلیٹ ہو جاتا ہے اور اس کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ کئی مثالیں اس طرح کی موجود ہیں۔ تیسری خبر جس میں نے اپنا مخلصانہ مشورہ بھی پیش کرنا ہے، باقی جس طرح خان صاحب کو بہتر لگے، خان صاحب نے آج اڈیالہ جیل میں جو غیر رسمی گفتگو کی ہے میڈیا کے لوگوں سے، وہ کہتے ہیں کہ اس میں وہ کہتے ہیں کہ انتخابات میں دھاندلی میں ملک میں عدم استحکام بڑھے گا۔ بالکل، دھاندلی زدہ انتخابات کی معیشت پر برا اثر پڑے گا، معیشت پر برا اثر پڑے گا۔ دھاندلی کے خلاف آواز اٹھانے والی تمام جماعتوں کو اکٹھا کر رہے ہیں، خان صاحب کا یہ پیغام تھا۔ منی لانڈرنگ سینڈیکیٹ کو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ شریف خاندان ملک کا سب سے بڑا منی لانڈرر ہے، خان صاحب نے یہ بھی کہا۔ ملک کے سب سے بڑا مسئلہ ڈالرز ہیں اور یہ ڈالر بیرون ملک بھجواتے ہیں۔ میڈیا کے جو لوگ ہیں ان سے غیر رسمی گفتگو کی۔ جیل میں کسی بھی اعلیٰ سرکاری عہدیدار سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، بڑا کلیئرلی انہوں نے یہ کہہ دیا ہے۔ پھر یہاں پر میں نے مخلصانہ مشورہ دینا ہے۔ پیپلز پارٹی نون لیگ ایم کیو ایم سے اتحاد نہیں ہو سکتا، خان صاحب نے یہ بڑا کلیئرلی بتا دیا ہے۔ میں بنی گالہ شفٹ نہیں ہو رہا، بشرا بی بی کو بھی اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست پر سماعت ہونی ہے۔ ایسے دھاندلی ملکی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی، حالانکہ میرے خیال میں سے ملتی جلتی 2018 میں ہوئی تھی۔ نواز شریف کو پریس کانفرنس ملتوی کرنے پر ہم جان گئے تھے کہ جناب بازی پلٹ چکی ہے۔ عالیہ حمزہ نے جیل میں بیٹھ کر 1 لاکھ سے زائد ووٹ لیے، خان صاحب کہہ رہے ہیں۔ جناب جب رزلٹ رکنا شروع ہوئے تو انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ پی ٹی آئی جیت گئی ہے۔ خان صاحب کیا وفاق کے صوبے میں حکومت بنائیں گے، وفاق یا صوبے میں حکومت بنائیں گے؟ ان سے جب یہ سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا ہم سب سے پہلے انتخابی نتائج کو چیلنج کر رہے ہیں، ہم اپنے نتائج کے خلاف سپریم کورٹ تک جائیں گے۔ اب پتہ چلے گا کہ ہم اب پتہ چل گیا کہ آروز کو الیکشن کرانے کے خلاف کیوں تھے۔ وزیر اعظم کے لیے ابھی کسی کا نام تجویز نہیں کیا، جبکہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ خیبر پختونخوا کے
وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ اب میرا مشورہ یہ ہے کہ خان صاحب آپ نے پہلے بھی جذبات میں آ کے اسمبلیاں تحلیل کی، ساری صورتحال ہوئی، آپ کو بھی جیل بھگتنا پڑی، آپ کو 9 مئی جیسے واقعات فیس کرنے پڑے۔ تو اگر کسی سیاسی جماعت، چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، جو کمپیریٹیولی میرا خیال ہے آپ کے لوگوں کو ذرا پسند ہے، کیونکہ کئی لوگ پی ٹی آئی میں آئے ہیں پیپلز پارٹی سے، تو ایک ہمدردی ہے، تو اگر کوئی اتحادی حکومت بنانے کا موقع ملے تو آپ کو مس نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ صورتحال یہ ہے کہ مس نہیں کریں گے تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ کیا معاملات چل رہے ہیں۔ بہرحال یقیناً عمران خان صاحب ہوں یا ان کی جو کیبنٹ کے جو لوگ ہیں، ان کے نیئر ڈیئر لوگ ہیں، وہ ہم سے زیادہ ذہین ہیں، وہ زیادہ بہتر فیصلہ دے سکتے ہیں۔ تو شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔